MM5 न्यूज, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत। अस्सलामुअलैकुम, MM5 न्यूज के साथ मैं हूं सिद्रा अफजल। सबसे पहले न्यूज हेडलाइंस। Toronto, are you ready? Junoon Reloaded 2025. This is Ali Azmat. This is Salman Ahmed from Junoon. Moshaik and Shiraz Hussain in association with Realink Law and Watan Kebab present the biggest South Asian Sufi band. Ali Azmat, Salman Ahmed, Brian O'Connell. Is coming to Toronto on the 11th of May at the Casino Theatre. Tickets starting only at $25. The tickets are at ticketmaster.ca. For more info and sponsorship, call Moshaik, Shiraz Hussain. Please go come and check it out because it's going to be a night of music. See you there. This news bulletin is brought to you by Badshah Grill. हाज़िर खिदमत है बादशाह ग्रिल, 5130 Dixie Road, Mississauga. Postal code L4W 4K2. Contact 905-625-6673. लजीज खनाई और जायका लडावा, चिकन टिक्का कबाब या बिरयानी, यहाँ मिले मजे की कहानी। आइए खाएं दिल भर के, लोहारी फ्लेम है सबके लिए। जायकों का घर, खुशबू का नाम, लोहारी फ्लेम लाजवाब नाम। लोहारी फ्लेम, जहाँ जायके जीते दिल। Come to Lahori Flame and enjoy halwa puri, nehari pie, लच्छा पराठा, आलू पराठा और मूली पराठा। और सिर्फ ये नहीं, enjoy our family barbecue platter, लाहौरी चाय, कश्मीरी चाय, चिकन कढ़ाई, मटन कोन्ना और हमारे सबसे मशहूर गोलगप्पे। Visit us at 4700 Ridgeway Drive, Unit 68, Mississauga. Call 905-607-0202. लाहौरी फ्लेम, जहाँ जायके जीते दिल। आलमी बैंक के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स पर मुश्तमिल वफ्द पाकिस्तान पहुंच गया। वज़ारत ख़ज़ाना के हुकाम के मुताबिक इस दौरे के दौरान आलमी बैंक और पाकिस्तान के दरमियान 40 अरब डॉलर्स की फंडिंग के लिए मौसर अमल दरामद पर बात होगी। कंट्री पार्टनरशिप फ्रेमवर्क के तहत फंडिंग के मौसर इस्तेमाल पर अमल दरामद बारे जायजा होगा। वज़ीर ख़ारिजा इसहाक़ डार इस्लामती काउंसिल के इजलास में शिरकत के लिए न्यूयॉर्क पहुँच गए। तर्जुमान दफ्तर ख़ारिजा के मुताबिक अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तक़िल नुमाइंदे मुनीर अकरम, सफ़ीर आसिम इफ्तिख़ार और काउंसिल जनरल आमिर अतौज़ई ने न्यूयॉर्क पहुँचने पर वज़ीर ख़ारिजा इसहाक़ डार का इस्तक़बाल किया। तर्जुमान का कहना है कि वज़ारत ख़ारिजा इसहाक़ डार 18 फरवरी को अक़वाम मुत्तहिदा के सलामती काउंसिल के आला सतह के इजलास में शिरकत करेंगे। सेवन हादसे पर पंजाब हुकूमत ने सियासत करने की कोशिश की। शरजील मेमन कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए सूबाई वज़ीर शरजील इनाम मेमन का कहना था कि वफाक में सबसे ज़्यादा हुकूमत मुस्लिम लीग नून कर रही है। अगर सड़कें मुकम्मल ना हुई तो ये नून लीग की वफाकी हुकूमत की नाअहली है। पंजाब के वज़ीर इत्तलात जब शोला बयानी करती हैं तो ये समझ लें कि जवाब भी आएगा। हम झूठी बातें नहीं करेंगे, हम सिर्फ आपको सच बताएंगे। इमरान खान और बुशरा बीबी के खिलाफ तोशाखाना केस की समाअत बगैर कार्रवाई मुलतवी। स्पेशल जज सेंट्रल शाहरुख खारजमन ने इमरान खान और बुशरा बीबी के खिलाफ केस की समाअत मुलतवी की। बानी पीटीआई के वकील ने तस्दीक की कि अदालती अमले ने बाज़ाब्ता तौर पर केस की समाअत मुलतवी होने से मुतालिक आगाह किया। वाज़ेह रहे कि केस में मजमूई तौर पर 8 गवाहों के बयान कलमबंद, जबकि 7 गवाहों पर जिरह मुकम्मल हो चुकी। गुज़िश्ता समाअत पर 8वीं गवाह पर बानी पीटीआई के वकील की जानिब से जिरह की गई। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में कारोबार के दौरान तेजी के बाद मंदी। कारोबारी हफ्ते के पहले रोज स्टॉक एक्सचेंज में कारोबार के आगाज पर ही तेजी देखने में आई। 400 से ज्यादा पॉइंट्स के इजाफे के साथ पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में 100 इंडेक्स 1,12,524 पॉइंट्स की हद को छू गया।
امریکی وزیر خارجہ روسی حکام سے ملاقات کے لیے سعودی عرب پہنچ گئے. سعودی عرب کی ثالثی میں روس یوکرین جنگ کے خاتمے کے لیے امریکی وزیر خارجہ سعودی عرب پہنچے. امریکی وزیر خارجہ اور دیگر امریکی حکام کی روسی وفد سے ملاقات منگل کو طے ہے. امن کے لیے یوکرین میں فوج بھیجنے کو تیار ہیں. برطانوی وزیر اعظم پیرس میں یورپی رہنماؤں کے ساتھ ہنگامی سربراہی اجلاس سے قبل کیئر سٹارمر کا کہنا تھا کہ برطانیہ ضرورت پڑنے پر اپنے فوجیوں کو یوکرین میں تعینات کرنے کے لیے تیار ہے. انہوں نے کہا کہ یوکرین کی سلامتی کی ضمانت دینا نہ صرف یوکرین بلکہ پورے یورپ کی سلامتی کے لیے ضروری ہے. یوکرین میں دیرپا امن کا قیام ضروری ہے تاکہ روسی صدر ولادیمیر پوٹن کو مستقل مزید جارحیت سے روکا جائے. بین المذاہب کے اجلاس میں تمام مذاہب کے افراد کی شرکت. یہ اجلاس مذہب سے مسلک کے انتشار کو ختم کرنے کے متعلق تھا. اجلاس میں متفقہ طور پر تمام شرکاء نے بین المذاہب ہم آہنگی کو فروغ دینے کے لیے اتحاد ملی پر زور دیا. اس اجلاس کے ماڈریٹر اظہر خان تھے جنہوں نے نہایت خوبصورتی سے اس پروگرام کی ترتیب کو آخر تک برقرار رکھا. وزیراعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی بھی دھیرانی پروگرام کے تحت 58 جوڑے شادی کے بندھن میں بن گئے. اجتماعی شادی کی تقریب کی مہمان خصوصی صوبائی وزیر سوشل ویلفیئر سہیل شوکت بٹ، سابق ایم این اے میاں امتیاز اور ایم پی نسرین ریاض تھی. صوبے بھر میں 1400 سے زائد مستحق خاندانوں کی بیٹیاں ریاست کی چادر کے سائے تلے بیاہ کر کیا گھر سدھار گئی. صوبائی وزیر سماجی بہبود پنجاب سہیل شوکت بٹ نے کہا کہ وزیراعلیٰ مریم نواز شریف کی جانب سے شروع کیا گیا دھیرانی پروگرام تاریخ ساز پروگرام ہے. اور اس کے بعد ایک پوری کمیٹی ہم نے بنائی ہے جس میں متعلقہ اس تحصیل کا ڈپٹی اسسٹنٹ کمشنر شامل ہے، ڈپٹی کمشنر ضلع کا شامل ہے. وہ اس کے بعد اس کی اسکروٹنی کریں گے. اس میں ایک اسپیشل برانچ کا بندہ ہے، ہمارا ڈائریکٹر ہے، اسسٹنٹ ڈائریکٹر ہے. یہ پوری ٹیم انہیں اپلیکیشن کی اسکروٹنی کرے گی، ویریفیکیشنس کرے گی. دین جو ایلیجیبل ہوگا، جو ڈیزرونگ ہوگا، وہ دھی رانی پروگرام میں انٹر ہوگا. آج یہ مریم نواز صاحبہ کا جو پروگرام ہے دھی رانی پروگرام، اس کے تحت 58 جوڑے آج ازواجی بندھن میں بننے جا رہے ہیں. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ مریم نواز کا بہت اچھا انیشیٹو ہے، اور جس کے تحت آج دیکھیں کہ جن بیٹیوں کو ہم آج رخصت کرنے آئے ہیں، یہ وہ بیٹیاں ہیں جن کے والدین پوری عمر لگا دیتے ہیں اور یہ اپنی بیٹیوں کو رخصت نہیں کر پاتے، اور یہ بیچاری اپنے گھر میں بیٹھی ہوتی ہیں. اور آج اللہ کے فضل و کرم سے مریم نواز کے یہ دھی رانی پروگرام کے تحت آج ان کی شادی ہو رہی ہے. ہماری سی ایم محترمہ مریم نواز کا یہ بہت انیشیٹو ہے، بہت اچھا انیشیٹو ہے کہ انہوں نے جو تاریخ میں کبھی بھی نہیں تھا کہ غریب بچیوں کا کوئی سوچتا. ان کے بال سفید ہو جاتے تھے، وہ دروازے سے باہر ان کی ماں باپ کی دہلیز پر بیٹھی رہتی تھی، لیکن مریم نواز ایک شفیق ماں کی طرح انہوں نے اپنی بچیوں کا سوچا. انہوں نے یہ نہیں دیکھا کہ یہ مسلمانوں کی بیٹیاں، انہوں نے منورٹی کی جو بیٹیاں ہیں ان کا بھی خیال کیا اور ایک لاکھ سلامی دی ہے. اور یہ پروجیکٹ میں کہتی ہوں کہ اتنا قابل ستائش ہے کہ جتنی بھی تعریف کی جائے کم ہے. سندھ میں جنرل پریڈ کا انعقاد. ڈی پی او عبادت نثار نے پریڈ کا معائنہ کیا. پریڈ میں شامل ضلع پولیس، سلیٹ فورس، ٹریفک پولیس اور لیڈی پولیس کے دستوں نے سلامی دی. اس موقع پر عبادت نثار نے ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر رابرٹ ٹیکنگ نے خطاب کرتے ہوئے ڈسپلن، فٹنس اور پولیس ورکنگ کے حوالے سے ہدایات جاری کی. This bulletin is brought to you by Al Johna Market, Mississauga. Sale, sale, sale! Oh, what's on sale? Everything. The Johana Market is the best market ever. قصرتوا يعني الشاب ما قصر بالمرة، ما شاء الله كلش تمام، حتى اللبن عندكم شيء والله amazing. This news bulletin is brought to you by Noora Cakes and Sweets. Come to Noora Cakes. Our taste is the best in Mississauga. Noora Cake is the best. We're in Ridgeway Plaza in Noora Cake. If you haven't tried that, you're missing out on half of your life. Yeah, you guys should come try the Despacito. It's the best here.
हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं कि आलमी बैंक की एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स पर मुश्तमिल वफ्द पाकिस्तान पहुंच गया। वज़ारत ख़जाना के हुकाम के मुताबिक इस दौरे के दौरान आलमी बैंकिंग और पाकिस्तान के दरमियान 40 अरब डॉलर्स की फंडिंग के लिए मौसर अमल दरामद पर बात होगी। कंट्री पार्टनरशिप फ्रेमवर्क के तहत फंडिंग के मौसर इस्तेमाल पर अमल दरामद बारे जायजा होगा। हुकाम ने मजीद बताया कि वफ्द तरक्याती इक़दामात का जायजा लेगा। हिकमत अमली के लिए वफ्द सूबों से भी मुशावरत करेगा। वफ्द खैबर पख्तूनख्वा, सिंध और बलूचिस्तान, पंजाब में दौरा करेगा। चिल्लास हकूक 2 डैम बनाओ तहरीक के जिम्मेदारान की सरबराही में डीसी चौक का चिल्लास में अवामी दियामर ने अपने हकूक के हसूल के लिए तारीखी जलसा किया। चिल्लास शहर के कबाइल के लोगों ने भरपूर शिरकत की। उलमाए दियामर यूथ, सोशल एक्टिविस्ट, ताजिर बरादरी, लियार एसोसिएशन के जिम्मेदारों ने भी शिरकत की। मजीद तफसीलात से आगाह कर रहे हैं MM5 न्यूज़ के नुमाइंदा फवाद सलीम। जी फवाद, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ चिल्लास शहर के तहसील गाँव में, जहाँ पे चिल्लास शहर के जो सदीक अकबर चौक है, यहाँ पे चिल्लास के तमाम कबाइल के लोग यहाँ पे अपने हकूक़ के हसूल के लिए यहाँ पे धरना दे बैठे हैं और इनका मुतालबा है कि हमारा हकूक़ जब तक नहीं मिले यहाँ पे धरना जारी रहेगा। यहाँ पर चिल्लास की जो स्टेक होल्डर्स है और यहाँ के जो यूथ है वो भी, और सोशल एक्टिविस्ट और यहाँ पे जो लेयर एसोसिएशन है वो भी यहाँ पे बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे हैं और इनका मुतालबा है कि जब तक इनका हकूक़ इनको नहीं मिल रहा है ये धरना यहाँ पे जारी रहेगा। और चिल्लास पिछले कई सालों से यहाँ पे अपने हकूक़ के हसूल के लिए यहाँ पे धरना देते हैं मुख्तलिफ चौकों चौराहों में और मुख्तलिफ वार्डों के ज़िलों में बरबेल के ख़िलाफ़ यहाँ पे सदीक अकबर चौक में यहाँ पे धरना दिया है और इनका मुताबिक जब तक हमारे हकूक़ नहीं मिलते तो यहाँ पे ये धरना जारी व सारी रहेगा। जी, अहमदपुर सियाल के नवाही इलाके मौजा कंडल खोखरा में मुबैना तौर पर सरफराज अमराना सियाल की रिहाइशगाह पर नामालूम पुलिस मुलाजिमीन का रेडपुरे का घर का सफाया करते हुए सामान उठाकर साथ ले गए। मजीद हमारे नुमाइंदे मोहम्मद इरफान हरपल हमारे साथ मौजूद हैं, तफसीलात उनसे जानते हैं। मैं मौजूद हूँ तहसील अहमदपुर सियाल के नवाई मौजा कुंडल खोखरा में। यहाँ पे रात को एक अजीब सा वाक़या रूनुमा हुआ है। ये सरफराज अमराना सियाल का घर है। इसमें रात 11 और 12 के दरमियान मुबैना तौर पे यहाँ पे पुलिस और उस सिविल वर्दी में यहाँ पे लोग दाखिल हुए हैं और इनका मुकम्मल जो माल है वो लेके चले गए हैं। तो मज़ीद हमारे साथ वो सरफराज मौजूद भी हैं, उनसे इस हवाले से जानते हैं कि वाक़या कैसे हुआ है। जी बाबा जी। हाँ जी, मेरा माल मेरा सारा लागा, मैं घर कोई ना मुँह मेरी रेडी होई पई है, कहीं ने छोड़ी बाला मारिया ने, बहुत मारिया ने, सेवल कपड़े जा उन बाला मैं दसिया मैं आया तो ओ मैं दसिया ने कई इस हल तक मैनू इल्म ही नहीं भाई केड़ा थाना लाए गया, किदे लाए गए। अच्छा बाबा जी, किश लाए गए हैं तुहाडी? माँ मज्जी लाए गए, गड्डी लाए गए, माल जितना खलाई सारा मेरा छोड़ लेने, गाय लाए गए, कोई डोर ही नहीं छोड़ा। साडा सोच करते भाग गए, थोड़े छोटे छोटे बच्चे माल दे ओ चीख दे पाए ते रड़ी करते मेरी भाग गए, सोना चाल गए अंदर सारा मेरे बच्चों नु ढक के ते सारी तलाशियां करते भाग गए। इस हल तक सानू पता ही कोई नहीं के थाना के वकूआ सन ना दसिया ने ना काशा अदा हरियाण हो ते सिर मुंह धो ते पाया किदे बनी पुलिस ना बंद आने तो गेट वजह खलन मेरे गेट बुए नु उतु का तो लागते 4 दीवारी तो लागते गेट तोड़े ने, गेट तोड़ते तो मोड़ मैं जमाया इतने तो उठियां जले खड़ो का मैं आखे के ओ डाकू ओ पुलिस ओ मैं का नहीं ने दसिया चुप करते तो भन्ने अंदर मेरे वाड़ गए मैं चफा देने ते आ जोगी चोले वाली चली तने दे। अच्छा तो उस टाइम कल ले आए कोई तोड़े नाल हो? कल लिया मैं इधर मेरी बच्ची सुती पई है इधर 9 उठे मैं कल लिया अंदर हम और ले भाई ते बाहर गए अंदर महन के ओ चोर और पुलिस ओ काई नहीं मैं दसी और ले भाई ते मेरे ट्रंगे फरोलन हो गए मैं फाते मैं हाल वो कीती मैं फाते ते जोगी चली तने अपनी मर्जी कर। अच्छा जेवर शेवर कोई ले गए? हां मेरा 5 तोला सोना चाले ने साडी शादी आई बनते आए पना बिस्तर पर इंदर। इसके अलावा और किस के जेवरात के अलावा गड्डी लागन एक गड्डी ट्रैक्टर? हां वड्डी ट्रैक्टर हर चीज नाल ले हर सा चाल
جی جیسے کہ گفتگو سنی آپ نے اس سرفراز کی اور ان کی جو گھر والی ہیں ان کا یہی کہنا ہے کہ یہ رات کو گھر میں سرفراز نہیں تھا، کوئی بندہ گھر میں تھا بھی نہیں، یہ خواتین گھر میں سوئی ہوئی تھی اور رات کو یہ چار دیواری کا تقدس پامال کر کے سیول کپڑوں میں اور پولیس کی وردی میں لوگ داخل ہوتے ہیں، داخل ہو کے ان کو ایک کمرے میں بند کر کے ان کا جو مکمل سامان ہے وہ لے کے چلے جاتے ہیں، ان کا مال وہ بھی ساتھ لے کے چلے جاتے ہیں کہ ان کو انصاف فراہم کیا جائے۔ جی MM5 نیوز کی بیورو چیف نور ملک کی رپورٹ کے مطابق مشرقی لندن کے علاقے ایلفرڈ میں خواتین کے عالمی دن کے موقع پر انٹرنیشنل UK وومن ڈے کے حوالے سے مونٹراس کالج میں پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب کا انعقاد ساحرہ خان، سولیسیٹر رومانہ کوثر اور شگفتہ نسرین، جس کی مہمان خصوصی پاکستانی ہائی کمشنر کی اہلیہ ڈاکٹر سارہ خان نے شرکت کی۔ اس کے علاوہ کمیونٹی کی خواتین نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ ڈاکٹر سارہ خان نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ خواتین گھریلو ذمہ داریوں کے ساتھ ساتھ زندگی میں دیگر شعبوں میں بھی اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوا چکی ہیں۔ تقریب کے اختتام پر اعلیٰ کارکردگی کی حامل خواتین جنہوں نے شب روز محنت کر کے اپنا مقام بنایا، ان کی حوصلہ افزائی کے لیے ایوارڈ سے نوازا گیا اور گلوکارہ شفق نے اپنے فن کا مظاہرہ کر کے خوب داد وصول کی۔ ہائی کمشنر کی اہلیہ سارہ خان، سولیسیٹر رومانہ کوثر، ساحرہ خان اور شگفتہ نسرین نے MM5 نیوز کی بیورو چیف نور ملک سے خصوصی گفتگو بھی کی۔ تو آج انٹرنیشنل وومن ڈے ہے، اس حوالے سے جو کہ ہائی کمشنر کی وائف سائرہ جی آپ یہاں پہ آئیں اور آج ہمیں یہ بتائیں کہ وومنس جو کہ ہمیشہ آپ کو پتہ ہے کہ کبھی کسی سے کم نہیں ہوتا، آپ وومنس کے لیے اس کا کوئی میسیج دینا چاہتے ہیں؟ جتنی بھی ویمن ہماری پاکستان میں ہیں یا آؤٹ آف کنٹری ہیں، میرا خیال ہے کہ جتنی اچھے طریقے سے آنیسٹلی اور ہارڈ ورک کے ساتھ ہماری فیمیل کام کرتی ہیں، بس اتنی سے میرا ان سے گزارش ہے کہ اپنے اندر کانفیڈنس رکھیں۔ جتنا کانفیڈنس ان کے اندر ہوگا اور جتنا کانفیڈنس وہ شو کریں گی اتنی ہی وہ آگے بڑھ سکتی ہیں۔ کسی سے کم نہیں ہے، ہم جینڈر ایکویلٹی پہ ہم بالکل بلیو کرتے ہیں، ایون ہماری گورنمنٹ بھی اس چیز پہ بڑا بلیو کرتی ہے، تو میرا خیال ہے کہ سب سے ضروری یہی ہے کہ اپنے اندر کانفیڈنس رکھیں۔ تو سر آپ کچھ جی ہم تو ہر سال سیلیبریٹ کرتے ہیں، بٹ وی آر ویری ہیپی کہ ہمارے ساتھ مسز ہائی کمشنر آئی ہوئی ہیں اینڈ پیپل آر ویری ایکسائٹیڈ ٹو میٹ ہر، اور وہ ان کو آنر کریں گی تو ہمارے لیے بہت خوشی کی بات ہے۔ جی آپ جی میں تو ہمیشہ دیکھیں ہر سال ہم انٹرنیشنل وومن ڈے مناتے ہیں اور میری یہ کوشش ہوتی ہے، آپ کو پتہ ہے کہ میں کمیونٹی کے ساتھ کام کرتی ہوں، میری کوشش ہوتی ہے کہ ہمارے گراس روٹ وومن کو جتنی بھی اپرچونیٹیز ہیں ہمیں ان کو اپریشیٹ کرنا چاہیے، ان کو سپورٹ کرنا چاہیے۔ ہمارے پاس بہت خواتین ہیں جو بہت کام کرتی ہیں اس کمیونٹی میں، لیکن وہ سامنے کسی کے سامنے نہیں آتی، ان کا نام نہیں ہوتا۔ تو آج ہم یہی چاہتے تھے کہ ہمارا مقصد بھی سارہ نعیم صاحب کو بتانا تھا کہ ان کی حوصلہ افزائی ہو اور ان کو اپریشیٹ کیا جائے، اور وہ خود ایک رول ماڈلس کو بھی آ کے دیکھیں تاکہ ان کو ایک طرح سے ہمیں امپارٹ کرنے میں سب مل کے اپنا کام کریں۔ بالکل، تو رومانہ جو ہمارے سولیسٹر ہے تو وہ لگاب اتنا اچھا کام کرتی ہے، آپ ہمارے ساتھ کچھ رہتی ہے۔ تھینک یو سو مچ۔ ہم پہلے تو مسز ہائی کمشنر کو یہاں پہ ویلکم کرتے ہیں، انہوں نے ہمارے ایونٹ میں یہ آئی ہے اور یہ تو ہمارے لیے رول ماڈل ہے، بیکاز انہوں نے کافی آرگنائزیشنز کو اسپیشلی فیمیلس کو یہ سپورٹ بھی کرتی ہے، تو ان کا کام ہمیں خود اچھا لگتا ہے۔ اینڈ یہاں پہ ہم یہ ایونٹ ہم نے رکھا ہے ویمن کو ریکگنائز کرنے کے لیے ان کا ہارڈ کام، تو میری خود پرسنلی یہی کوشش ہوتی ہے کہ ہم ویمن امپاورمنٹ کے لیے کام کریں، اینڈ جن ویمن کو ہماری سپورٹ ہوتی ہے ہم ان کے لیے کچھ نہ کچھ کام کریں تاکہ ہم سب وی کین آل اسٹینڈ ایکولی۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ MM5 نیوز، جانیے مثبت، سوچیے مثبت۔